بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. چوتھی شب رمضان المبارک کی، اس میں سورۃ آل عمران پڑھی جا رہی ہے. سورۃ آل عمران کو، یہ دو سورتیں سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران، قرآن مجید کے جو ہے احکام کا ایک بہت بڑا حصہ ان کے اندر آ جاتا ہے. سورۃ البقرہ یہود کو بہت زیادہ مخاطب کرتی ہے اور یہود کے مسئلے پر بہت زیادہ روشنی ڈالتی ہے. اچھا، سورۃ آل عمران عیسائیوں کے مسئلے پر بہت زیادہ روشنی ڈالتی ہے. تو یوں کہ سمجھ لیں کہ یہ دونوں سورتیں اہل کتاب کے ایک ایک گروہ کو ڈیل کرتی ہیں. سورۃ آل عمران میں بہت لمبا تذکرہ آل عمران، یہ عیسیٰ علیہ السلام کا جو خاندان ہے، اور زکریا علیہ السلام کا، یحییٰ علیہ السلام کا، مریم علیہ السلام، ان سب کا جو ہے وہ تذکرہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر ہے، اور پھر اس کے ساتھ عیسائیوں کا عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے جو غلوب ہے اس کا بیان ہے. سورۃ کے شروع کا ایک مقام ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے. هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب واخر متشابهات، کہ قرآن مجید کے اندر محکمات بھی ہیں اور متشابہات بھی ہیں. خود قرآن مجید نے کہا ہے کہ محکمات بھی ہیں اور متشابہات بھی. محکمات کی بھی جو تفسیر ہوئی ہے وہ کئی طریقے سے ہوئی ہے. جو موٹی بات ہے وہ یہ ہے کہ محکم اس کو ہم کہتے ہیں کہ جس کے اندر معانی کا جو ہے وہ کوئی ایسا کثرت نہ ہو کہ یہ معنی لیا جائے یا یہ معنی لیا جائے. مطلب محکم وہ ہوتی ہے جس کا معنی بالکل ایک ہی ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ اور مفہوم اور مراد نہیں لی جا سکتی. متشابہات ہم ان مقامات کو، قرآن مجید کے ان مقامات کو کہتے ہیں کہ جس سے کئی سارے مطالب اور معانی نکل سکتے ہوں. کچھ معانی ایسے ہیں جو کہ قرآن مجید کا جو عمومی بیان ہے اس کے ساتھ وہ کمپیٹیبل ہوتے ہیں، مل رہے ہوتے ہیں، اور بعض اس میں سے معنی نکلنے کو ایسے نکل سکتے ہیں کہ جو قرآن مجید کے عمومی معنی کے ساتھ لگاؤ نہ ہو ان کا. اور ظاہر ہے کہ ایسے مقامات پر آدمی کو رک جانا ہوتا ہے، اس میں جو اصل مقصود ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وما یعلم تأویلہ الا اللہ، اس کی جو صحیح معنی مفہوم تعویل ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. اور فرمایا کہ البتہ جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ ہے، اما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ، تو قرآن مجید کے جو متشابہ مقامات ہیں اس کی ٹوہ میں بہت زیادہ جاتے ہیں. صحابہ نے واقعات بیان کیے کہ حضرت عمر کو ایک آدمی کے بارے میں بتایا گیا، کوئی صبیغ نام کا کوئی شخص تھا، کہ جی وہ قرآن مجید، ہر دم اس کی کوشش ہوتی ہے کہ قرآن مجید کے جو متشابہات ہیں، متشابہ مقامات ہیں، اس پہ بحث کریں، اس پہ لمبی جو ہے نا گفتگویں کریں، اس کا من پسند مشغلہ ہے. تو حضرت عمر کے ذہن میں تھا، تو کہتے ہیں کہ کسی دعوت میں اتفاقاً وہ بھی آیا ہوا تھا. تو کہتے ہیں وہ تھوڑا سا قریب آتا آتا حضرت عمر کو کہنے لگا کہ عمر، یہ وزاریات ذروا فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا، یہ کیا مفہوم ہے اس کا؟ تو میں نے کہا میں تیری تلاش میں تھا، ادھر آ جا. تو اس کو حضرت عمر نے چھڑی سے مارا اور 3 دن کے لیے اس کو بند بھی کر دیا. تو اس کے بعد وہ کہا کہ اب سنا کیا حال ہے. کہنے لگا وہ جو ذہن میں تھا سب چلا گیا. تو حضرت عمر نے کہا چلا جا، شاباش، چلا جا. تو اب وہ مطلب ہے کہ یہ داریات ذروا، اس سے مراد جو ہے وہ مطلب ہے کہ ہوائیں ہیں اور بادل ہیں، لیکن اس کے اندر مطلب صراحت نہیں ہے. تو عمومی طور پر یہ مراد لیا گیا ہے، لیکن کہنے والوں نے عجیب و غریب اور بھی اندازے لگانے کی کوشش کی ہے. موٹی بات اصل میں یہ ہے. اچھا، تو وہ کہا جاتا ہے کہ اسی صبیغ شخص جو تھا، خوارج جب نکلے، فتنے آگے،
وہ لڑائیاں مسلمانوں میں پڑ گئیں. تو کہتے ہیں کہ یہ کچھ جو خوارج وغیرہ تھے تو یہ اس کے پاس گئے, تو ان کو یہ تھا کہ یہ تو اس کو تو پرانی وہ مرض ایک لگی ہوئی تھی, تو ان سے کہا کہ بھائی آپ تیرا وقت ہے. تو اس نے کہا مجھے عمر کی مار یاد ہے, میں نہیں جاتا تمہارے ساتھ. تو مطلب وہ رکا رہا. اس کی جو ہے وہ ایک مثال ہم اس صورت ہی سے دیں گے, متشابہ کی, جو لوگ ٹوہ میں جاتے ہیں. اب اس مطلب ہے کہ یہ جو قاعدہ اہل سنت نے اخذ کیا ہے اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ متشابہات کو ہمیشہ ہم محکمات کی طرف لوٹائیں گے. ایک قاعدہ جان لیجئے, مطلب محمد بن الوہاب کہتے ہیں کہ اگر ایک موحدین کے ایک عامی کو بھی یہ قاعدہ یاد ہو تو وہ بدعتیوں کے بڑے بڑے علماء کو چپ کروا سکتا ہے, صرف اگر یہ قاعدہ اس کو یاد ہو. اور وہ کیا ہے کہ متشابہات کو محکمات کی طرف لوٹایا جائے گا. کیا مطلب ہے کہ متشابہات کا معنی متعین کرنے کے لیے محکمات کی طرف رجوع کیا جائے گا. متشابہ اس میں کئی سارے معنی نکل سکتے ہیں, بعض معنی بالکل ایسے ہیں جو قرآن مجید کے عمومی مفہومات کے ساتھ بالکل لائن میں ہیں, اور بعض مفہومات ایسے ہو سکتے ہیں جو اس لائن سے ہٹ کر ہوں, اور وہی اصل خطرناک جگہ ہوتی ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم کرتے ہیں کہ قرآن مجید کے جو محکم مقامات ہیں ان کی روشنی میں متشابہات کو سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے. اور متشابہات کے وہ معنی جو محکمات سے ٹکراتے ہیں ان کو ہم اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتے ہیں, اور اگر وہ بالکل صاف مطلب اس سے متصادم ہوں تو ہم بالکل ان کو قبول نہیں کرتے. اس کی مثال مطلب ایک عام سی میں آپ کو دے دوں. یہ جی ایک حدیث میں آیا ہے, چلیں سند وغیرہ کے لحاظ سے بہت ساروں نے قبول کیا ہے, الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ, کہ حسن اور حسین رضی اللہ عنہما جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. اچھا, اب سردار ہونے میں ظاہر ایک معنی تو یہ بنتا ہے کہ جب کوئی آدمی سردار ہو تو پھر وہ ان میں سب سے اعلیٰ ہوتا ہے, معنی بننے کو تو بنتا ہے ایک بات. اور دوسرا یہ ہے کہ جنتیوں کے بارے میں دوسری جگہ پہ یہ آیا ہے کہ سارے جنتی نوجوان ہوں گے جنت میں, بوڑھے تو ہوں گے نہیں. آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑھیا سے مذاق بھی کیا تھا جب اس نے کہا جی میرے لیے دعا کریں جنت میں چلوں گا, آپ نے بڑھیا تو نہیں جائیں گے وہاں پہ, تو اور پھر کہا کہ مطلب تو بوڑھی تھوڑی ہوگی وہاں پہ, جب تو جنت میں جائے گی تو مطلب جوان ہی ہوں گے. تو انہوں نے کہا کہ جنتی تو سارے ہی جوان ہیں, تو اس کا مطلب ہے سارے جنتیوں کے سردار ہوں گے. اچھا, جب سردار ہوں گے تو جنتیوں میں نبی بھی ہیں, تو اس کا مطلب نبیوں کے بھی سردار جو ہیں وہ حسن اور حسین ہیں. تو جو سردار ہوتا ہے وہ دوسرے سے افضل ہوتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ حسن اور حسین انبیاء سے افضل ہیں, ثابت بھی ہو گیا حدیث سے. حدیث نے کہا ہے کہ وہ جنتیوں کے سردار ہیں, تو جنت میں انبیاء بھی ہیں, صدیقین بھی ہیں, تو ابراہیم علیہ السلام سے بھی افضل ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل ہیں حسن اور حسین, ثابت نہیں ہو گیا. تو یہ کیا ہے, یہ ہے کہ اس سے ایک معنی نکلنے کو نکل سکتا ہے, ایسا ہے, ٹھیک ہے. اس وہ جنتیوں کے سردار ہوں گے, یہ جنتی جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے, اس معنی میں سے نکلنے کو نکل سکتا ہے. لیکن اگر قرآن مجید کے یا دین کے دوسرے مقامات سے بالکل واضح ہو کہ انبیاء سب سے افضل ہیں, اور اگر یہ دین کے محکمات میں سے ہو, اور یہ محکمات میں سے کہ انبیاء سب سے افضل ہیں, انبیاء سے اعلیٰ کوئی نہیں ہے, اور انبیاء سے اعلیٰ اگر کوئی ہیں تو انبیاء میں سے وہ ہیں جو رسول ہیں, مرسلین ہیں, تو مرسلین ہیں, مرسلین میں سے جو اولو العزم من الرسل ہیں وہ ہیں, یہ دین کے محکمات میں سے ہے. تو اب ہوگا کیا کہ متشابہ کو ہم محکم کی روشنی میں سمجھیں گے, متشابہ کو محکم سے لوٹائیں گے اس کے وہ محتمل معنی, محتمل کیا کہتے ہیں, پروبیبل, جو ہو سکتا ہو اس کے محتمل معنی کو محکم کے یقینی معنی کے نیچے لائیں گے, اوپر نہیں اس کو آنے دیں گے. تو جب یہ قاعدہ آپ کو سمجھ آ گیا تو آپ بے شمار مقامات پر, تو جو جتنے بدعتی ہوتے ہیں وہ ایسے کرتے ہیں, وہ یہ جو ملنگ بیٹھا ہوا ہے کبھی نماز پڑھنے کے, اس کو لڑکوں نے جا کے کہا ہمارے گاؤں میں یہ ہوا, وہ بنگ بنگ پیتا ہے اور پتہ نہیں وہ پہنچی ہوئی باتیں کرتا ہے, تو لڑکوں نے کہا نماز ہوتی ہے تو نماز میں کیوں نہیں آتے, کہتا ہے کہ اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, اللہ کے حکم کے بغیر پتہ بھی کبھی ہلتا ہے؟ کہنے لگے جی بالکل نہیں ہلتا. تو میں کیسے نماز چھوڑ سکتا ہوں اللہ کے حکم کے بغیر؟ تو
اللہ کا حکم ہوگا تو پڑھ لوں گا، اللہ کا حکم نہیں ہے تو میں نہیں پڑھوں گا، کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی قاعدہ تو اس نے بھی ٹھیک بیان کر دیا، ویسے کیا خیال ہے؟ قاعدہ تو اس نے بھی ٹھیک بیان کر دیا ہے، لیکن قرآن مجید کے جو محکمات ہیں اس کے ساتھ وہ ٹکرا رہا ہے، وہ جزوی طور پر وہ بات اس کی ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ متشابہات کو محکمات کی طرف لوٹایا جاتا ہے۔ سورۃ آل عمران سے ہم اس کی جو مثال دینا چاہیں گے وہ ہے کہ قرآن مجید کی چند ایک جگہوں پر ایسا بیان آ گیا ہے کہ جس میں بظاہر اگر صرف وہی مقام آیا ہو تو ہو سکتا ہے کہ اس سے یہ معنی نکلنے کو نکل سکتا ہو کہ یہودیوں میں سے یا عیسائیوں میں سے یا صابیوں میں سے جن لوگوں کا جو ہے اللہ پر ایمان ہو اور ان کے عمل اچھے ہوں تو ان کی بخشش ہو جائے گی، یعنی قرآن مجید میں بعض ایسے مقامات آتے ہیں۔ اچھا، دوسری جگہوں پر بصراحت یہ بتایا گیا ہے کہ جس شخص نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لایا وہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ہاں پکڑا جائے گا، یہ بے شمار مقامات پر۔ اب یہ سورت ہے کہ قل للذین اوت الکتاب والامیین ااسلمتم، کہو اہل کتاب کو بھی اور امیوں کو بھی، یہ جو عرب ہیں، ااسلمتم، کیا تم اسلام لے آئے؟ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر یہ اسلام لے آئے تو پھر یہ ہدایت پا گئے۔ وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اگر یہ پھر جائیں تو پھر تیرا کام صرف پہنچا دینا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو خوب جو ہے وہ دیکھنے والا ہے۔ اچھا، اس سے آگے چل کر جو ہے كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، کیسے ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ کیسے ہدایت دے دے ایسے لوگوں کو جنہوں نے رسول کو پا لیا ہے اور یہ جان لیا ہے کہ یہ حق ہے اور اس کے بعد پھر اس پر جو ہے وہ ایمان نہیں لانے والے۔ اچھا، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جس شخص نے اسلام کے ماں سوا کسی دین کو پر چلنا چاہا اس سے ہرگز وہ قبول نہیں ہوگا اور آخرت میں وہ یقینی طور پر گھاٹا کھانے والا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانا سراسر جہنم کا سودا ہے۔ اب یہ قرآن مجید کے مقامات سے بالکل واضح ہے۔ وہ کیا تھے؟ تو ہم نے کہا کہ اس کے اندر اشتباہ ہے، اس کے اندر ایک پروبیبلٹی ہے، لیکن قرآن مجید کے کچھ مقامات صریح ہیں، تو جو متشابہات ہوں گے وہ محکمات کی طرف لوٹائے جائیں گے اور ان کی روشنی میں وہ معنی سمجھے جائیں گے۔ تو اگر یہ قاعدہ ہم جان لیں تو انشاءاللہ العزیز دین کے اندر تحریفات کا اور نئی نئی تاویلات کا راستہ بند ہو سکتا ہے۔ قرآن میں ہم تھوڑی سی بات مزید بھی کرنا چاہتے تھے کیونکہ اس کے اندر ایک مقام ہے اہل کتاب کو دعوت کا، قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، لیکن وقت کم ہے، ہم اس میں زیادہ تفصیل میں نہیں جا سکیں گے کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس آیت کو بنیاد بنا کر، وہ کلمۃ سوا سے مراد ہے کامن گراؤنڈ، کہتے ہیں تعالوا الی کلمۃ سوا، آؤ کامن گراؤنڈز پر۔ اچھا، یہاں پر کہہ کے نا رک جاتے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہے کامن ٹرمز یا کامن گراؤنڈز تمام ادیان میں موجود ہیں، مطلب ایک فٹا لیں اور ماپنا شروع کر دیں، ہر مذہب کا دوسرے مذہب کے ساتھ کچھ مشترک باتیں نکل آئیں گی، اس میں کیا شک ہے کہ ہم اس میں بالکل نکل آئیں گی۔ تو وہ کہتے ہیں قرآن مجید نے کہا ہے کہ اہل کتاب کو کہ آ جاؤ، جو ہمارے اور تمہارے مابین مشترک باتیں ہیں تو ان پر آ جاؤ، اور جی مطلب ہے ایک جو ہے نا دنیا کو ایک امن اور بھائی چارے کا ایک پورا فارمولا دیا جا سکتا ہے۔ بلکہ یہ ایک ہوا، ایک اسانی نے مجھے بتایا، یہیں پر ایک انگلش میڈیم اسکول جس کو بہت زیادہ جو ہے وہ ماڈرنزم کی کہیں وہ چڑھی ہوئی تھی، تو وہاں پر ایک خاصا پھڈا تھا پڑا، تو وہاں پر ہی ایک اسانی نے وہ کچھ لوگ جو ہے نا وہ یہ اس پہ مبشر لقمان نے ایک پروگرام بھی کیا تھا، آپ کو یاد ہے، ایک اسکول پر اسی وقت جو ہے وہ بپھرے ہوئے کچھ والد پیرنٹس جو ہیں نا وہ آئے۔ اب سارے تو مطلب ایسے نہیں ہیں کہ جو دین کی کوئی غیرت نہ رکھتے ہو، تو کچھ لوگ آئے بپھرے ہوئے، تو اس سانی ہی جو ہے اس نے پوائنٹ مارنے کی کوشش کی، کہنے لگی تو قرآن مجید میں آیا ہے کہ یا اہل کتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اہل کتاب آؤ
ایک ایسی بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے مابین مشترک ہے. وہ کہتی ہے کہ وہیں پر ایک بندہ تھا, داڑھی واڑی بھی بظاہر نہیں تھی اس کی, اور یہ آپ کو مطلب پتا ہونا چاہیے, ضروری نہیں جس کی داڑھی نہ ہو وہ دین نہیں جانتا, بڑے بڑے ساؤنڈ لوگ ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں وہی بندہ, ان میں سے ایک بندہ وہ کہنے لگا بات سنو, اس سے آگے پڑھو. کہتے ہیں میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں کہ اس سے آگے پڑھو. ذرا تو اس آیت میں آگے کیا ہے بھلا, اللہ نعبد الا اللہ, کہ نہ ہم عبادت کریں سب مگر صرف ایک اللہ کی, توحید. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا ولا نشرك به شيئا, اور یہ کہ اس کے ساتھ کچھ شرک نہ کریں. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, اور نہ ہم میں سے کوئی کسی کو خدا بنائے. یہ کسی کو خدا بنانے سے مراد ہے کہ اس کو قانون ساز ماننا, اس کو حلال اور حرام کا حق دینا, جو سورۃ توبہ کے اندر بھی آتا ہے کہ انہوں نے اپنے احبار اور رہبان کو خدا بنا لیا تھا. حدیث ابن حاتم نے کہا کہ ہم تو ان کو سجدے وجدے نہیں کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, وہ جب حلال کو حرام کر دیتے, حرام کو حلال کر دیتے, تم اس میں ان کی مانتے تھے, یہ تھی ان کی عبادت. تو یہ ان کی عبادت کرنا ہے. تو کسی کو حلال اور حرام کا حق دینا, یہ اس کو خدا بنانا ہے. تو یہ ہے کہ اللہ اتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ, یہ کہ ہم میں سے کوئی کسی کو خدا نہ بنائے اللہ کے ماں سوا. فَإِن تَوَلَّوْا, اگر وہ اس پر نہ آئیں, فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ, تو پھر کہا کہ کہو کہ گواہ رہنا ہم تو اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں, ہم تو مسلم ہیں. کہتا اب یہ آیت پڑھو, اب کچھ باقی رہ گئے. تو یہ آیت مطلب اب یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ جو تعویل پرست ہوتے ہیں وہ آدھی آیت پڑھتے ہیں پھر آدھی آیت کے بعد گول کرتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے, آپ کو جب تک آپ نے آیت کا دوسرا حصہ نہیں سنا تھا آپ بھی ہوں گے وہاں مطلب قرآن بھی نے کہا ہے کہ آؤ مشترک چیز پر آؤ. بھی مشترک چیز وہ جو ان سارے جو ملتیں ہیں ان کا جو موڈ تھا نا, اور جو عیسیٰ علیہ السلام نے جو دین دیا اس کے اندر توحید تھی, جو موسیٰ علیہ السلام نے دیا تھا اس کے اندر, تو وہ مشترک چیزیں جو ان کے اصل شریعت کے اندر تھی اس پر آ جاؤ. دعوت تو اس کی دی جا رہی ہے. تو بھی اگر اس جو توحید کو بھول کر ہم نے کوئی کامن ٹرم یا کامن گراؤنڈ نکال لی ہیں تو اس کے بعد تو پھر کیا رہ جاتا ہے. لیکن یہ تھا ویسے مطلب ہے کہ اگر موقع ہو تو یہ جو پورا رکوع ہے, بلکہ یہ جو دو رکوع ہیں یہ سارے کے سارے جو ہیں پڑھنے کے ہیں. اور خوبصورت بات اس میں یہ ہے کہ یہ آیت مباہلہ کے بعد آتی ہے. اس سے پہلے جو آیت ہے وہ اس میں مباہلہ کا ذکر ہے کہ آ جاؤ اب ایک دوسرے پر لعنت کریں. مطلب آپ کو پتا ہے مباہلے کی نوبت کہاں آتی ہے, اس کے بعد کہا ہے کہ آؤ کامن ٹرمز پر. اگر مباہلہ نہیں کرنا تو پھر آ جاؤ ان چیزوں پر جن پر تمہارے انبیاء رہے ہیں. تو بہرحال اس کی تفصیل اگر ہو سکے انشاءاللہ تو کبھی ہم پوری کریں گے. اور یہ بہت ضروری ہے اس وقت جو ہوائیں چل رہی ہیں کہ یہ ان مقامات کی تفسیر ہمارے بچے بچے کو آتی ہو, اور یہ آیتیں اور یہ سورت جو ہے اس کے یہ حصے جو ہیں یہ ہر بندے کو سمجھ پوری طرح آتے ہوں اور ازبر ہوں, اور ہر آدمی ہی اپنے ایمان کو بچانے کے لیے قرآن مجید سے رہنمائی لینے کی پوزیشن میں ہو. یہاں پر ہم بس ایک اور مزید مقام آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, وہ ہے اس میں یہ پورا رکوع ہے جو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته سے شروع ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے صحابہ پر جو قرآن مجید کے مشکل ترین مقامات رہے ہیں ان میں سے ایک یہ تھا کہ اللہ سے ڈرو جیسا اس کو ڈرنے کا حق ہے. صحابہ نے کہا بس ہو گئی ہے, مطلب کون ہے جو اللہ سے ویسے ڈرے جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے. لیکن یہ جس مضمون سے پہلے آتا ہے وہ تو الگ بات ہے کہ پھر دوسری جگہ پر کہا کہ فتقوا اللہ ما استطعتم, نرمی تم پہ اللہ نے کہ جتنی بس چلتا ہے اپنے بس چلنے کی حد تک اللہ سے ڈرو, تو مطلب دوسری جگہ پر اس کا وہ کر دیا گیا. لیکن یہ آیا کہاں ہے, یہ جو آیت ہے اس کے بعد کون سی آئی ہے؟ اس کے بعد اگلی آیت جو آتی ہے وہ ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, کہ سب مل کر اللہ کی رسی کو پکڑ لو مضبوطی کے ساتھ اور تفرقہ نہیں کرنا. اچھا یہ ہے اس کو مطلب یہ ہمارے پاس تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے. احادیث سے, صحیح احادیث سے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جو تفسیر کی ہے اعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اس سے مراد کہتے ہیں جماعت المسلمین ہے, مسلمانوں کا ایک جماعت بن کر رہنا, مسلمانوں کا ایکا کر کے رہنا, ایک قوت بننا, یہ باقاعدہ خدائی فرض ہے. اور یہ ہے وہ مقام جس سے پہلے کہا اتقوا اللہ حق تقاته, ٹھیک ہے. اچھا
یہ امت کو کے اندر تفرقہ بنیادی طور پر دو طرح سے ہوتا ہے، ایک مذہبی تفرقہ ہے وہ بھی غلط ہے، اور ایک سیاسی تفرقہ ہے وہ بھی غلط ہے۔ سیاسی تفرقہ جو ہے وہ آج کل پارٹیوں کی صورت میں ہوتا ہے، پہلے زمانے میں یہ نسلوں کی بنیاد پہ تھا۔ آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا یہ سندھی ہے، یہ پنجابی ہے، یہ پٹھان ہے، یہ بلوچ ہے، یہ مطلب عرب، مطلب ایک گلے کا ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہے ہیں، یہ کرد ہے، یہ عربی ہے، یہ فارسی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جماعت المسلمین کہاں ہیں تو وہ پتہ نہیں گئے۔ تو مطلب یہ جو ہوتا ہے نسلی، سیاسی، علاقائی، لسانی بنیادوں پر یہ امت کو توڑنا اور امت کو بانٹنا بہت بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے۔ اسی طریقے سے مذہبی بنیادوں پہ میں جی یہ دیوبندی ہوں، جی آپ بریلوی ہیں، جی آپ اہل حدیث ہیں، جی آپ فلاں ہیں، آپ فلاں ہیں، اس بنیاد پر مسلمانوں کو کاٹنا پھاڑنا یہ ایک بہت بڑا جرم ہے۔ اچھا، یہی اسی کے اندر جو ہے وہ آگے چل کر آتا ہے، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، کہ ان لوگوں کی طرح مت ہونا کہ جو تفرق فرقے بنے اور جنہوں نے اختلاف کیا آیات اور بینات کے ان پر آ جانے کے بعد۔ اس کے تحت ابن کثیر بھی اور دوسرے مفسرین بھی احادیث لے کر آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس میں آپ نے فرمایا کہ یہودی 71 فرقوں میں بٹے، سب دوزخی ہوئے سوائے ایک کے، عیسائی 72 فرقوں میں بٹے سوائے ایک، سب دوزخی ہوئے سوائے ایک کے، اور میری امت 73 فرقے بنے گی، سب دوزخی ہوں گے سوائے ایک کے، کلہم فی النار الا واحدہ۔ صحابہ نے پوچھا کہ من ہم یا رسول اللہ، یا رسول اللہ وہ ایک کون ہوگی؟ آپ نے فرمایا من انا علیہ و اصحابی۔ ایک جگہ یہ بھی فرمایا ہم الجماعہ، وہ الجماعہ ہوگی، اور دوسرے مقام پر فرمایا کہ من انا علیہ و اصحابی، یہ وہ ہوگا جو اس راستے پر ہوں گے جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں۔ اچھا، یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنا اکیلے کا ذکر نہیں کیا، پتہ ہے کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کوئی مائی کا لال فرقہ بنا ہی نہیں سکتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہہ دینا اسلام یہ ہے تو وہ اسلام کو، کسی کی ہمت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کہے کہ نہیں اسلام یوں نہیں، یوں ہے؟ وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے تو کوئی منافق ہے تو الگ بات ہے، ورنہ اسلام ڈسپیوٹیبل نہیں ہو سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انہ من یعش منکم بعدی فسیرا اختلافا کثیرا، میرے بعد جو تم میں سے رہیں گے وہ بڑا بڑا اختلاف دیکھیں گے۔ تو اختلاف اور تفرقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہوا ہے۔ اچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب اختلاف ہوا تو، اور آپ کو یہ تو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر مسلمان ہی اون کرتا ہے، آپ کو پتا ہے جو بھی بدعتی بھی ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نہیں کہتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا مطلب ہمارے نہیں ہیں، یہ ہم آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع نہیں، کوئی بدعتی مجھے لا کر دکھا دیجئے جو یہ کہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا یا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع نہیں ہوں، تو وہ تو بات نہیں ہے۔ اچھا، اب یہاں پر ہم نے کیسے اندازہ کرنا ہے کہ وہ ایک فرقہ ناجیہ جو انشاءاللہ العزیز دوزخ کے راستے سے ہٹا رہے گا قیامت تک کے لیے، وہ صحیح راستے پر رہے گا، وہ کون سا ہے؟ اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ صحابہ کا ذکر کیا، یہ وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اکیلے کا ذکر نہیں فرمایا، اور یہ کمال مہربانی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، فرمایا من انا علیہ و اصحابی، جس راستے پر میں اور میرے صحابہ۔ تو پھر جب اختلاف ہوا، پہلا اختلاف خوارج کا ہوا، تو خوارج نے صحابہ کو ایک طرف کر دیا، کہنے لگے جی ہم خود دین سمجھ کر دکھائیں گے، یہ بدعت کی اور دین کے اندر تفرقہ کی بنیاد کیا ہے، صحابہ کو ہٹا کر کہنا ہم خود دین آپ کو سمجھ کر دکھائیں گے۔ آج بھی جدت پسند یہی کر رہے ہیں، ہر بندہ آتا ہے کہتا ہے جی میں اپنا زور بازو دکھاؤں گا اور آپ کو قرآن خود سمجھ کر دکھاؤں گا۔ صحابہ کون ہوتے ہیں؟ صحابہ نے بھی زور لگایا تھا، ہم بھی زور لگاتے ہیں، کوئی صحابہ کو بات سمجھ آ جائے گی، ہمیں سمجھ آ جائے گی۔ تو یہاں سے جو ہے وہ، تو اب یہ جو ہے امت کا وہ حصہ، وہ طبقہ جو صحابہ کے راستے پر ہے، یہ جو آئمہ اربعہ ہیں آپ کو پتہ ہے سارے کے سارے یہ صحابہ کے پوتا شاگرد ہیں،
پوتا پڑ پوتا شاگرد ہیں، باقاعدہ طور پر صحابہ کے جو پڑھائے ہوئے شاگرد ہیں، ان شاگردوں جنہوں نے صحابہ سے باقاعدہ سندیں لیں، اجازتیں لیں، صحابہ نے باقاعدہ ان کو اون کیا، صحابہ کے ہوتے ہوئے یہ فتوے تک دے رہے تھے، ان لوگوں نے آگے پھر جا کر ان صحابہ کو بڑھایا، تو یہ باقاعدہ اون کرتے ہیں. چاروں کے چاروں جو مذاہب ہیں ان کے اصولوں میں سے باقاعدہ یہ اصول ہے کہ جہاں صحابہ کا کوئی قول ہوگا وہاں ہم اپنا جو ہے نا وہ اپنا زور نہیں لگائیں گے اور اپنا قول نکالنے کی کوشش نہیں کریں گے. ہاں جہاں صحابہ خاموش ہوں وہاں پھر ہم اپنا زور لگائیں گے اور وہاں پر ہم جو ہے اپنا کوئی اجتہاد وغیرہ کریں گے. تو یہ جو مذاہب اربعہ ہیں، پھر آگے مذاہب اربعہ سے متصل مذاہب اربعہ، یہ اس طرح کے اور بھی جو بھی کوئی آئمہ ہیں، یہ سارے کے سارے دراصل وہ فرقہ ہے، وہ فرقہ ناجیہ جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے کا تسلسل ہے زمین پر، روئے زمین پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا تسلسل بننا. تو دراصل یہ ہیں لوگ جو تفرقہ سے بچے. اب لوگوں کا خیال یہ ہے کہ تفرقہ سے بچنا یہ ہے کہ جی آپ جو ہے نا وہ سب کو اکٹھا کرنے کے لیے چل پڑیں، جہمی بھی، قدری بھی، معتزلی بھی، بت پرست بھی، قبر پرست بھی، اور سب کو آپ اکٹھا کر دیں، یہ تو نہ تو ہونا ہے کبھی اور نہ آج تک کبھی ہوا ہے. تو ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے راستے پر ہیں ان کو اکٹھا کرنا اصل میں مسلمانوں کی وحدت ہے، اور ان کو پھاڑا جہاں جا رہا ہو تو وہاں پر آپ کو جو ہے وہ روکنا ہوتا ہے، اور وہاں آپ کو لوگوں کو خدا سے ڈرانا ہوتا ہے کہ یہ جب آپس میں لڑتے ہیں، یہ جو متبعین سنت ہیں، یہ جب مطلب ڈیڑھ ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بناتے ہیں تو یہ ایک بہت ہی بری بات ہے. اور یہاں پر فرمایا کہ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، وہ قیامت کا وہ روز ہوگا کہ جب کچھ لوگوں کچھ چہروں پر کالک برس رہی ہوگی اور کچھ چہرے جو ہیں وہ نور سے چمک رہے ہوں گے، سفید ہوں گے. اچھا، تو اس کی تفسیر میں باقاعدہ تفسیر ابن کثیر میں اگر آپ اس آیت کے تحت پڑھیں آپ کو مل جائے گا، تفسیر ابن کثیر میں یہ جو ہے نا یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس کی تفسیر میں ابن کثیر کہتے ہیں، ابن عباس سے تفسیر لے کر آتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس سے، وہ کہتے ہیں کہ تسود وجوہ اے وجوہ اہل البدعۃ والفرقہ، کہ کالے ہوں گے چہرے یعنی اہل بدعت اور اہل تفرقہ کے، اور تبیض وجوہ چہرے سفید ہوں گے یعنی وجوہ اہل سنت والجماعہ، جو اہل سنت اور اہل جماعت ہیں ان کے چہرے انشاءاللہ اللہ سفید ہوں گے، قیامت کے روز روشن اور چمک رہے ہوں گے. تو نجات پانا جو ہے وہ دراصل اس تاریخی تسلسل کو پکڑنا ہے، آپ کو امت کے اندر وہ تاریخی تسلسل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث صحابہ کے ذریعے سے علمی، فکری، سماجی اور تہذیبی طور پر ایک تسلسل کے ساتھ چلا ہے. صحابہ والی تہذیب کے لیے زور لگانا، آج صحابہ والا جو طریقہ ہے قرآن اور حدیث کے اتباع کا، اس پر زور لگانا آج کی ایک بہت بڑی جنگ ہے. آج کچھ ایسا ہوا ہے کہ وہ ہمارے گھروں کے اندر گھس آئے ہیں اور خود ہمارے اسلام کی ری شیپنگ کر رہے ہیں، اسلام کو ری فارم کر رہے ہیں، اسلام کی نئی ایک ساخت، نیا ہمیں اسلام بنا کر دے رہے ہیں. انہوں نے جو یہ یونیورسٹیاں بنائی ہیں تھے نا کبھی کسی زمانے میں، 200 سال سے آپ کو پی ایچ ڈی کرا رہے ہیں، آپ کے خیال رکھنے کی کوئی بات ہی نہیں ہے. اسلامیات کی آپ کو پتا ہے، اسلامیات کی پی ایچ ڈی یہودیوں کے پاس کرنے جاتے رہے ہیں 200 سال سے، 250 سال سے. آپ ذرا تصور کریں، حضرت عمر کو کسی بندے کے بارے میں پتہ چلے کہ وہ بندہ جو ہے نا حدیث جو ہے وہ یہودی سے پڑھنے حدیث کیا ہے، مثلا قرآن مجید کی تفسیر جو ہے نا فلاں عیسائی کے پاس پڑھ رہا ہے، وہ بندہ حضرت عمر کو مثلا پتہ چلے کیا کریں گے بلا. تو یعنی یہ ہمارے اس دور میں ہوا ہے، پچھلے 250 سال سے ہماری اسلامیات کی پی ایچ ڈی یہودی سپروائزر کے نیچے ہوتی ہے، عیسائی سپروائزر کے نیچے ہوتی ہے. مل ہے پتہ نہیں کیسا کیسا، وہ کوئی گمراہ انسان ہوگا وہ کرتے ہیں کہ کہتے جی یہ اس میں کیا ہے. تو اس وجہ سے ہمارے اسلام کی ایک نئی ساخت ہو رہی ہے. آج صحابہ والا دین جو ہے اس کو بچانا اور اس سے تمسک اختیار کرنا
شاید ایسا ہو گیا جیسے رسول اللہ نے فرمایا کہ کوئی زمانہ ایسا ہوگا کہ القابض علی الدین کے القابض علی الجمر, کے جو دین کو پکڑ کر بیٹھا ہوگا ایسا ہے جیسے جلتے ہوئے انگاروں کو پکڑ کر بیٹھا ہوا ہے. جتنا وہ مشکل ہے آج اتنا شاید یہ مشکل ہو گیا. لوگ تانوں سے ہی آپ کا حشر کر دیتے, پتہ نہیں آپ بلا کیا ہیں. تو اتنے عجیب و غریب جو ہے نا وہ اسلام صحابہ کا اسلام واقعہ اتنا عجیب و غریب آج ہو چکا ہے.